डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसे ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखने मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी, जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे, जो इसे ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखने मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी।
दुनिया भर की powerful secret agencies, governments और military forces इस crisis को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसे ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखने मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी
ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہمس کے لیے ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اس کو گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی، جس میں آڈینس کو ایک ٹرو اسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہمس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔
मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसे ग्रिपिंग बनाएंगे. कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी. दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है. फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन. ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी. मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं. जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए. शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा. पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है. ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं. जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी. द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं. ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं. कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है. लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है. फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है. वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है. इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है. मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसे ग्रिपिंग बनाएंगे. कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी. दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है. फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन. ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी. मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं. जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए. शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा.
پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہمس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اس کو گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو اسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہمس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔
اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو سپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ،
डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। The Diplomat एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है।
وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو سپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔
जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखने मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है।
لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے. فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے. وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے. اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے. مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے. کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی. دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن. یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی. مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں. جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے. شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی، جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا. پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے. یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو سپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں. جان ابراہم فینس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی. The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں. یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں. کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے. لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے. فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے. وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے. اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے. مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے. کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی. دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن. یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی.
मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे, जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी, जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी, जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं।
कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी, जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर, जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी, जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे, जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन।
یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مادات تک سمٹ نہ ہی رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، ایسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اس کو گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مادات تک سمٹ نہ ہی رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔
یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی، جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا، جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی، جس میں آڈینس کو ایک ٹرو اسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو سپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم فینس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی، جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے، جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی، جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔
दुनिया भर की powerful secret agencies, governments और military forces इस crisis को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखने मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है।
یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم فینس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کی ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی، جس میں آڈینس کو ایک ٹرو اسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم فینس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کی ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔
मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे. कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी. दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है. फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन. ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी. मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं. जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए. शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा. पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है. ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं. जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी. द डिप्लोमैट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमैट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं. ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं. कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है. लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है. फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है. वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है. इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है. मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे. कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी. दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है. फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन. ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी. मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं. जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए. शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा.
پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہمس کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کی ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمٹ نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، اسپیوناج اور ڈپلومیسی کی ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے۔ لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔
اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، ایسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ،
डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम्स के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। The Diplomat एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाए। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है।
وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔ The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، ایسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں۔ کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے، لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے۔ فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے۔ اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے۔ مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے۔ کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی۔ دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے۔ فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن۔ یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی۔ مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔
जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। The Diplomat एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है। लेकिन ये मिशन सिर्फ एक इंसान को बचाने का नहीं, बल्कि जियोपॉलिटिक्स और पावर स्ट्रगल्स का भी हिस्सा बन जाता है। फिल्म में ग्लोबल इंटेलिजेंस एजेंसीज, पॉलिटिकल लीडर्स और हिडन एनिमीज का डेडली गेम देखने को मिलेगा, जिसमें जॉन अब्राहम का कैरेक्टर एक मास्टरमाइंड स्ट्रेटेजिस्ट के तौर पर उभर कर सामने आता है। वो एक ट्रेन्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर होने के बावजूद एक डिप्लोमेट के तौर पर काम करता है, जो सिर्फ पॉलिटिकल डायलॉग्स और नेगोशिएशंस नहीं, बल्कि डेंजरस ग्राउंड मिशंस और टैक्टिकल वॉरफेयर भी हैंडल करता है। इस फिल्म का थ्रिलर और सस्पेंस एलिमेंट इसी बात से समझा जा सकता है कि हर एक डिसीजन एक बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दे सकता है। मूवी में हाई स्टेक्स डिप्लोमेसी के इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस भी होंगे, जो इसको ग्रिपिंग बनाएंगे। कहानी में पॉलिटिकल बैकस्टैबिंग, इंटेलिजेंस लीक्स और इंटरनेशनल बिट्रेयल्स भी देखो मिलेंगी, जो मूवी को एज ऑफ द सीट एक्सपीरियंस बना देगी। दुनिया भर की पावरफुल सीक्रेट एजेंसीज, गवर्नमेंट्स और मिलिट्री फोर्सेस इस क्राइसिस को अपनी नजर से देख रही होती हैं, जिसमें जॉन अब्राहम को अपने दुश्मनों से एक कदम आगे मिशन को कंप्लीट करना होता है। फिल्म में हिडन एजेंडास और डबल एजेंट्स का भी एलिमेंट होगा, जो ऑडियंस को गेसिंग मोड में रखेगा कि किस पर भरोसा किया जा सकता है और कौन किसी का दुश्मन। ये कहानी इंटेलिजेंट एक्शन थ्रिलर होगी, जो सिर्फ मदद तक सीमित नहीं रहेगी, बल्कि माइंड गेम्स और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का भी एक शानदार मिक्स दिखाएगी। मूवी की शूटिंग इंटरनेशनल लोकेशंस पर की गई है, जिसमें हाई सिक्योरिटी एम्बेसीज, कॉन्फिडेंशियल गवर्नमेंट ऑफिसेज और बैटलफील्ड लाइक जोन्स शामिल हैं। जॉन अब्राहम के एक्शन सीक्वेंसेस और डायलॉग्स फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होंगे, जिसमें उनका कैलकुलेटेड और इंटेंस एक्टिंग स्टाइल उनके कैरेक्टर को और रियलिस्टिक बनाएगा। शिवम नायर जो स्पेशल ऑप्स और नाम शबाना जैसे थ्रिलर्स बना चुके हैं, इस फिल्म को रियलिस्टिक और हाई पेस्ड, डार्क, सीरियस और सस्पेंसफुल के साथ ये मूवी एक परफेक्ट पॉलिटिकल थ्रिलर होगी, जिसमें ऑडियंस को एक ट्रू एस्पियोनाज एक्सपीरियंस मिलेगा। पहले ये फिल्म 11 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इसकी नई रिलीज डेट 2024 के लेटर मंथ्स में एक्सपेक्टेड है। ये मूवी अन लोगों के लिए एक मास्टरपीस होगी, जो स्पाई थ्रिलर्स, पॉलिटिकल ड्रामास और रियल लाइफ बेस्ड इंटेंस कहानियां पसंद करते हैं। जॉन अब्राहम के लिए एक मस्ट वॉच फिल्म होगी, जो उनके एक्शन और इंटेंस रोल्स की लेगेसी को और आगे ले जाएगी। द डिप्लोमेट एक हाई इंटेंसिटी पॉलिटिकल थ्रिलर है, जिसमें जॉन अब्राहम एक इंडियन डिप्लोमेट और इंटेलिजेंस ऑफिसर का रोल अदा कर रहे हैं। ये फिल्म इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, एस्पियोनाज और डिप्लोमेसी के डेंजरस मिक्स पर बेस्ड है, जिसमें सिर्फ नेगोशिएशंस और पीस टॉक्स नहीं, बल्कि कोवर्ट ऑपरेशंस, सीक्रेट इंटेलिजेंस मिशंस और डेडली कंस्पिरेसीज भी शामिल हैं। कहानी एक रियल लाइफ इंस्पायर्ड मिशन के गर्द घूमती है, जिसमें एक इंडियन सिटीजन एक फॉरेन कंट्री में फंस जाता है और उसकी जान खतरे में होती है।
لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے. فلمی گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے. وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے. اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے. مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے. کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی. دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن. یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی. مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے، جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں. جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے. شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی، جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا. پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے. یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں. جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی. The Diplomat ایک ہائی انٹینسٹی پولیٹیکل تھرلر ہے جس میں جان ابراہم ایک انڈین ڈپلومیٹ اور انٹیلیجنس آفیسر کا رول ادا کر رہے ہیں. یہ فلم انٹرنیشنل پالیٹکس، ایسپیوناج اور ڈپلومیسی کے ڈینجرس مکس پر بیسڈ ہے، جس میں صرف نیگوشیشنز اور پیس ٹاکس نہیں بلکہ کوورٹ آپریشنز، سیکرٹ انٹیلیجنس مشنز اور ڈیڈلی کنسپیرسیز بھی شامل ہیں. کہانی ایک ریئل لائف انسپائرڈ مشن کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک انڈین سٹیزن ایک فورن کنٹری میں پھنس جاتا ہے اور اس کی جان خطرے میں ہوتی ہے. لیکن یہ مشن صرف ایک انسان کو بچانے کا نہیں بلکہ جیو پالیٹکس اور پاور سٹرگلز کا بھی حصہ بن جاتا ہے. فلم میں گلوبل انٹیلیجنس ایجنسیز، پولیٹیکل لیڈرز اور ہڈن اینیمیز کا ڈیڈلی گیم دیکھنے کو ملے گا، جس میں جان ابراہم کا کیریکٹر ایک ماسٹر مائنڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر ابھر کر سامنے آتا ہے. وہ ایک ٹرینڈ انٹیلیجنس آفیسر ہونے کے باوجود ایک ڈپلومیٹ کے طور پر کام کرتا ہے، جو صرف پولیٹیکل ڈائیلاگز اور نیگوشیشنز نہیں بلکہ ڈینجرس گراؤنڈ مشنز اور ٹیکٹیکل وارفیئر بھی ہینڈل کرتا ہے. اس فلم کا تھرلر اور سسپینس ایلیمنٹ اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ہر ایک ڈیسیژن ایک بڑے انٹرنیشنل کانفلکٹ کو جنم دے سکتا ہے. مووی میں ہائی سٹیکس ڈپلومیسی کے انٹینس ایکشن سیکوینسز بھی ہوں گے جو اسے گرپنگ بنائیں گے. کہانی میں پولیٹیکل بیک سٹیبنگ، انٹیلیجنس لیکس اور انٹرنیشنل بیٹریلز بھی دیکھنے ملیں گی جو مووی کو ایج آف دا سیٹ ایکسپیرینس بنا دے گی. دنیا بھر کی پاورفل سیکرٹ ایجنسیز، گورنمنٹس اور ملٹری فورسز اس کرائسس کو اپنی نظر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں، جس میں جان ابراہم کو اپنے دشمنوں سے ایک قدم آگے مشن کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. فلم میں ہڈن ایجنڈاز اور ڈبل ایجنٹس کا بھی ایلیمنٹ ہوگا جو آڈینس کو گیسنگ موڈ میں رکھے گا کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کون کسی کا دشمن. یہ کہانی انٹیلیجنٹ ایکشن تھرلر ہوگی جو صرف مدد تک سمت نہیں رہے گی بلکہ مائنڈ گیمز اور اسٹریٹجک پلاننگ کا بھی ایک شاندار مکس دکھائے گی.
مووی کی شوٹنگ انٹرنیشنل لوکیشنز پر کی گئی ہے جس میں ہائی سیکیورٹی ایمبیسیز، کانفیڈینشیل گورنمنٹ آفیسز اور بیٹل فیلڈ لائک زونز شامل ہیں۔ جان ابراہم کے ایکشن سیکوینسز اور ڈائیلاگز فلم کا سب سے بڑا ہائی لائٹ ہوں گے، جس میں ان کا کیلکولیٹڈ اور انٹینس ایکٹنگ سٹائل ان کے کیریکٹر کو اور ریئلسٹک بنائے۔ شیوم نیر جو اسپیشل آپس اور نام شبانہ جیسے تھرلرز بنا چکے ہیں، اس فلم کو ریئلسٹک اور ہائی پیسڈ، ڈارک، سیریس اور سسپینسفل کے ساتھ یہ مووی ایک پرفیکٹ پولیٹیکل تھرلر ہوگی جس میں آڈینس کو ایک ٹرو ایسپیوناج ایکسپیرینس ملے گا۔ پہلے یہ فلم 11 جنوری 2024 کو ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اب اس کی نئی ریلیز ڈیٹ 2024 کے لیٹر منتھس میں ایکسپیکٹڈ ہے۔ یہ مووی ان لوگوں کے لیے ایک ماسٹر پیس ہوگی جو اسپائی تھرلرز، پولیٹیکل ڈراماز اور ریئل لائف بیسڈ انٹینس کہانیاں پسند کرتے ہیں۔ جان ابراہم کے لیے یہ ایک مسٹ واچ فلم ہوگی جو ان کے ایکشن اور انٹینس رولز کی لیگیسی کو اور آگے لے جائے گی۔